الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آج کی تراویح میں گیارہواں پارہ پڑھا گیا، جس میں سورہ توبہ کا جو آخری حصہ تھا وہ مکمل ہوتا ہے، سورہ یونس مکمل اور سورہ ہود کی ابتدائی آیتیں ہیں. درس کے لیے میں نے سورہ توبہ کی آیت کا انتخاب کیا ہے. سورہ توبہ کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند عظیم صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ تعالی نے کہا لقد جاءکم رسول من انفسکم، کہ تمہارے پاس تمہی میں سے ایک رسول آئے جو جن سے بشر سے ہیں، انسان ہیں تمہاری طرح. اور اس رسول کی صفات یہ ہیں کہ عزیز علیہ ما عنتم، تمہاری تکلیف اور مشقت ان پہ بہت گراں گزرتی ہے. حریص علیکم، اور تمہیں فائدہ پہنچانے کے بڑے حریص ہیں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اور اہل ایمان پر بڑے شفیق اور مہربان ہیں. اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں تین عظیم صفات بیان کی گئی. سب سے پہلی صفت اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی کہ عزیز علیہ ما عنتم، جو بات امت کو تکلیف دیتی ہے اس بات سے پیغمبر کو بھی تکلیف ہوتی ہے. امت کی کوئی بھی تکلیف، امت کا کوئی بھی دکھ، امت کی کوئی بھی پریشانی، امت کا کوئی بھی رنج پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تکلیف دیتا ہے. امت کا رنج آپ کا رنج ہے، امت کا دکھ آپ کا دکھ ہے، امت کا غم آپ کا غم ہے، اور امت کی تکلیف آپ کی تکلیف ہے. یہی وجہ ہے ہم دیکھتے ہیں کتنی احادیث ایسی ہیں جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتوں کا حکم دینا چاہا. آپ کی خواہش تھی کہ اس کا حکم دوں، لیکن آپ نے حکم نہیں دیا، محض اس لیے نہیں دیا کہ اس پر عمل کرنے میں میری امت کو تکلیف ہوگی. چنانچہ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاح، کہ میری تو خواہش ہے کہ اپنی امت کے پر واجب کر دوں، لازم کر دوں کہ ہر نماز کے وقت ضرور مسواک کرے، لیکن اگر یہ حکم میں دوں تو ہر نماز کے لیے مسواک کرنے میں بڑی تکلیف ہوگی میری امت کو، اس لیے پیارے نبی نے اس کا واجبی اور تاکیدی حکم نہیں دیا. ہاں مستحب ضرور ہے، ہر نماز کے وقت مسواک کرنا مستحب ضرور ہے، لیکن واجب نہیں ہے. خواہش تھی آپ کی کہ حکم دیں اور واجب قرار دیں، لیکن آپ نے کہا کہ میری امت کو تکلیف ہوگی اور میں اپنی امت کو تکلیف نہیں دینا چاہتا. قیام اللیل رمضان میں ہم جو تراویح پڑھتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انفرادی ہوتی تھی، کوئی گھر میں پڑھ رہا ہے، کوئی مسجد میں پڑھ رہا ہے. ہاں تین رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی شکل میں با جماعت تراوی پڑھائی. پہلی رات آپ نے نماز پڑھائی، آپ کی اقتداء میں کچھ صحابہ نے نماز پڑھی، تو دوسرے صحابہ کو علم ہوا کہ آج کی رات پیارے نبی کی اقتداء میں با جماعت تراوی پڑھی گئی ہے. تو دوسری رات بڑی تعداد میں صحابہ جمع ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے با جماعت نماز پڑھائی ان کو بھی تراوی کی نماز. تیسری رات صحابہ کا شوق اور جذبہ اور بڑا، کافی تعداد میں بڑی مقدار میں صحابہ جمع ہو گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، آپ کو اندیشہ ہوا، یہ جو شوق ہے، یہ جو جذبہ ہے، جس شوق سے جس جذبے سے میرے صحابہ آ رہے ہیں پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے ان کے اندر وہ جذبہ ہے،
پتا نہیں آنے والی میری امت کی نسلیں اس کو برداشت کر سکیں گی نہیں، آپ کو ڈر ہوا کہ کہیں شوق کی وجہ سے یہ نماز فرض نہ ہو جائے، ان کے اس جذبے کی وجہ سے یہ نماز فرض نہ ہو جائے، چوتھی رات آپ گھر سے باہر نکلے ہی نہیں، صحابہ گھر سے باہر مسجد میں آ کے انتظار کر رہے ہیں، انتظار کر رہے ہیں آپ کب نکلیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے نہیں، اور بعد میں فرمایا میں نے تمہارا جذبہ دیکھا، تمہارا شوق دیکھا، مجھے ڈر ہوا کہ کہیں تمہارے اس جذبے کی وجہ سے یہ نماز تم پہ فرض نہ ہو جائے، تم تو اس کو برداشت کر لو گے لیکن آنے والی نسلیں اس کو برداشت کر پائیں گی؟ تو یہ دیکھیے عزیز علیہ ما عنتم، جو قرآن نے کہا تمہاری تکلیف پیغمبر پہ بہت گران گزرتی ہے، وہ کوئی تکلیف تمہیں دینا نہیں چاہتے۔ دوسری صفت قرآن نے بتائی حریص علیکم، کہ تمہیں فائدہ پہنچانے کے بڑے حریص ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی میں اپنی امت کا کیا بھلا کر سکتا ہوں، کیا بھلا کروں، کیسے کروں، اور یہی وجہ ہے اپنی امت کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جذبہ تھا، آپ نے اپنی امت کے سلسلے میں، امت کی خیر خواہی میں، امت کی بھلائی کے ایسے نمونے چھوڑے ہیں، ایک حدیث میں آپ نے فرمایا لکل نبی دعوۃ مستجابہ فتعجل کل نبی دعوته وان اختبأت دعوتی شفاعۃ لامتی یوم القیامہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھ سے پہلے جتنے رسول گزرے ہیں، پیغمبر گزرے ہیں، ہر پیغمبر کو اللہ نے ایک چانس دیا تھا، کس چیز کا؟ کہا کہ ایک دعا، ایک دعا ہے، وہ دعا کرنے سے پہلے قبولیت کی گارنٹی میں دے رہا ہوں، اللہ نے ہر پیغمبر کو یہ آفر دیا تھا۔ کہا کہ تو ویسے تو پیغمبروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں لیکن ایک دعا ہر پیغمبر کی ایسی، وہ دعا کرنے سے پہلے اللہ نے کہا یہ دعا میں قبول کروں گا، چاہے وہ جو مانگنا ہے مانگو۔ پیارے نبی کہتے ہیں اس چانس کو مجھ سے پہلے جتنے پیغمبر گزرے ہیں سبوں نے دنیا ہی میں یوز کر لیا، ہر پیغمبر نے اپنی اپنی امت کے لیے جو مانگنا تھا دنیا ہی میں مانگ لیا، اور اللہ نے مجھے بھی یہ چانس دیا، یہ آفر دیا، کہا کہ اے پیغمبر آپ کی ایک دعا جو مانگنا ہے مانگیے، قبول ہو کے رہے گی۔ پیارے نبی کہتے ہیں میں نے کہا کہ اللہ میں دنیا میں نہیں مانگوں گا، میں دنیا میں نہیں مانگوں گا، میں اس دعا کو آخرت کے لیے اٹھا کے رکھتا ہوں، اے اللہ آخرت میں میں میری امت کو جنت میں لے جانے کے لیے تو نے کہا ہے یہ دعا قبول ہو کر رہے گی، میں میری اس دعا کو آخرت کے لیے اٹھا کے رکھتا ہوں تاکہ میں اس میری اس دعا کے ذریعے سے میری امت کا انجام اچھا ہو جائے۔ وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، آپ نے فرمایا میں نے اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اس آفر کو، اس چانس کو قیامت کے لیے اٹھا رکھا ہے، چنانچہ میں روز قیامت اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن سے، اللہ کی اجازت سے میری امت کے حق میں سفارش کروں گا۔ اللہ اکبر، دیکھو کہ پیارے نبی اپنی امت کی انجام کو لے کر کتنے فکر مند تھے۔ اس لیے میرے بھائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، اس سفارش کے حقدار بننے کے لیے کتب احادیث میں جو تعلیمات دی گئی، ایک تو اللہ کی جانب سے وہ گارنٹی ہے، ضمانت ہے کہ وہ دعا قبول ہو کر رہے گی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا ہے کہ میری شفاعت کے حقدار بننے کے لیے کچھ اعمال ہیں، وہ اعمال کرتے رہو تم میری شفاعت کے حقدار بنو گے۔ اس میں سب سے پہلی چیز ہے عقیدہ توحید، عقیدے میں شرک کی ملاوٹ نہ رہنا، اور دوسری بڑی چیز ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجنا۔ جو امتی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جتنا زیادہ درود بھیجے گا کل روز قیامت وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور سفارش کا حقدار ہوگا۔ یہ دوسری صفت ہے حریص علیکم، کہ یہ پیغمبر تمہارا بھلا کرنے کے لیے، تمہیں فائدہ پہنچانے کے لیے بڑے حریص ہیں۔ تیسری صفت اللہ نے بیان کی بالمؤمنین رؤوف الرحیم، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ پیغمبر ایسے ہیں جو اہل ایمان پر بڑے مہربان ہیں، بڑے شفیق ہیں۔ اہل ایمان کی کیا بات کریں، آپ تو اپنے دشمنوں کے لیے بڑے رحم دل تھے،
اپنے دشمنوں کے لیے بڑے رحم دل تھے. فتح مکہ کے موقع پر دیکھیے ان اخلاق کہاں ہیں ہماری زندگی میں. فتح مکہ کا موقع ہے, سارے کافر آپ کے سامنے کھڑے ہیں, مجبور آپ کے رحم و کرم کی بھیک مانگتے ہوئے. کون ہیں یہ کھڑے رہنے والے؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مکے کی 13 سالہ زندگی میں آپ کا جینا دو بھر کر کے رکھا تھا. اس میں آپ کو گالی دینے والا بھی تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو تکلیف دینے والے بھی تھے, آپ کو مکے سے نکالنے والے بھی تھے, سب کھڑے تھے. آپ نے پوچھا, کیا سمجھتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ اب میں کیا معاملہ کرنے والا ہوں, میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہوں؟ سارے لوگوں نے ایک زبان ہو کے جواب دیا, خیر نرجو, آپ سے تو ہمیں خیر ہی کی امید ہے, بھلائی ہی کی امید ہے. کیا کردار ہے یہ, کیا اخلاق ہے یہ کہ دشمن کو بھی خیر کی امید ہو ہم سے, کہ ان کے چنگل میں گرفتار ہونے کے بعد ہمیں تکلیف نہیں ہوگی, ہمیں معاف کیا جائے گا, ہم پہ رحم کیا جائے گا, ہمیں درگزر کیا جائے گا. جو پیغمبر دشمنوں کے لیے اتنے ہمدرد تھے, وہ اپنوں کے لیے کتنے ہمدرد رہے ہوں گے سوچ لیجئے. قرآن نے کہا بالمؤمنین رؤوف الرحیم, مومنوں کے ساتھ بڑے شفیق ہیں آپ, بڑے مہربان ہیں. واللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے, ان میں سے ہر ایک کے ماں باپ تھے, لیکن انہوں نے ماں باپ کو ویسے نہیں چاہا ہوگا جیسے محمد الرسول اللہ کو چاہا. کیوں؟ اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں انہوں نے وہ شفقت دیکھی, وہ محبت دیکھی, وہ ہمدردی دیکھی, وہ غمخاری دیکھی, وہ اپنائیت دیکھی, وہ چاہت دیکھی, اور وہ مسکراہٹ دیکھی. دیکھیے آپ کے ایک مشہور صحابی زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ, یہ کون تھے؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لے پالک تھے, آپ نے ان کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا. اصل میں کیا تھا, یہ آزاد تھے, زید بن حارثہ ایک قبیلے کے تھے, آزاد تھے, زبردستی کسی نے انہیں پکڑ کے مارکیٹ میں بیچ ڈالا تھا. اب مارکیٹ میں بیچ دیے تو غلام ہو گئے, اس دور میں غلامی کا دور تھا, مسلمانوں ہی میں نہیں ساری دنیا میں تھی غلامی, ہر قوم میں تھی غلامی. حضرت زید بن حارثہ کو مارکیٹ میں بیچ ڈالا, حالانکہ بیچارے آزاد تھے. اب بیچ دیے گئے, غلامی کا توق گلے میں پڑ گیا. حضرت خدیجہ کے ایک رشتہ دار نے خریدا تھا, حضرت خدیجہ کے حصے میں آئے وہ. جب پیارے نبی سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا نکاح ہو گیا, حضرت خدیجہ نے اپنے اس غلام کو جو کہ بڑا ہی نیک صالح وفادار غلام تھا, پیارے نبی کو ہدیہ کر دیا کہ آپ رکھ لیجئے, اور پیارے نبی نے انہیں آزاد کر کے اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا. لے پالک اولاد جسے بولتے ہیں, دوسروں کی اولاد کو لے کے پالتے ہیں, ویسے پیارے نبی نے انہیں اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا. اور شروع شروع میں تو باقاعدہ زید بن محمد کہا جاتا تھا ان کو, بعد میں آسمان سے وہی آ گئی کہ نہیں, لے کر پال تو سکتے ہو دوسروں کے بچوں کو, لیکن جو جس کا بیٹا ہے اسی کی طرف منسوب ہوگا. تو پھر سے انہیں زید بن حارثہ کہا جانے لگا. قصہ مختصر یہ کہ زید بن حارثہ جو اپنے گھر سے جدا ہوئے تھے بچپن میں, زبردستی مارکیٹ میں بیچ دیے گئے تھے, اپنے قبیلے سے خاندان سے جدا ہو گئے پوری طرح. ایک مرتبہ ایسا ہوا عہد نبوت میں, حضرت زید بن حارثہ کے چچا اور ان کے رشتہ دار مکہ آئے ہوئے تھے خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے, تو زید بن حارثہ پہ نظر پڑ گئی, پہچان لیا, اچھا کہ یہ تو ہمارا بھتیجا ہے. ملاقات ہوئی حضرت زید سے, انہوں نے بھی پہچان لیا. پہچاننے کے بعد بہرحال سارا قصہ جو بھی ہوا تھا, زبردستی مارکیٹ میں کیسے بیچے گئے, کیا ہوا, اب چچا نے کہا زید چلو ہمارے ساتھ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہا کہ دیکھیے یہ ہمارا بھتیجا زید, اس کے ساتھ ظلم ہوا, زبردستی اسے مارکیٹ میں بیچ دیا گیا, حالانکہ وہ آزاد تھا, وہ ہم سے جدا تھا, ہم اس سے جدا تھے, اب پھر مل گئے ہیں, ہم اسے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو. پیارے نبی نے کہا بالکل لے جا سکتے ہو, اگر زید تیار ہو تو بالکل لے جاؤ, میری جانب سے کوئی رکاوٹ نہیں. حضرت زید نے اپنے چچا سے اپنے رشتہ داروں سے کہا ہرگز نہیں آؤں گا میں, ہرگز نہیں آؤں گا.
پیارے نبی کو چھوڑ کر، آپ کی صحبت چھوڑ کر، آپ کا ساتھ چھوڑ کر ہرگز نہیں آؤں گا. میں نے محمد الرسول اللہ کے اندر ماں باپ کی چاہت دیکھی ہے، باپ کی شفقت دیکھی ہے، باپ کا پیار دیکھا ہے. میں ہرگز لاکھ چاہا انہوں نے لے جانا، لیکن حضرت زید ہیں کہ جانے کے لیے تیار نہ ہوئے. کیا اخلاق تھے یہ، کیا کردار تھا یہ، کیا شفقت تھی یہ، کیا ہمدردی تھی. یاد رکھو، کسی بھی رہنما کے لیے، لیڈر کے لیے، رہبر کے لیے، کسی بھی ذمہ دار کے لیے، وہ مسجد کا ہو، جماعت کا ہو، جمعیت کا ہو، تنظیم کا ہو، انجمن کا ہو، ان اخلاق کا پایا جانا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اپنے ماتحتوں کو تکلیف نہ پہنچنے پائے. اور میں کیا بھلا کر سکتا ہوں اپنے ماتحتوں کا؟ اور ہر ایک کے ساتھ شفقت، محبت، اپنائیت، یہ بہت ضروری صفات ہیں جنہیں اپنانے کی ضرورت ہے. رب العالمین ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم صفات کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.